कम आमदनी वाला तबका महंगाई की चक्की में पिस गया। मार्केट में गिरा फरोशी उरूज पर शहरियों को घी, ऑयल, चावल, अजनास की कीमतों में कमी का इंतजार। घी दर्जे अव्वल 600 रुपए किलो तक फरोख्त। दूध, दही और गोश्त सरकारी कीमत पर दस्तयाब नहीं। सब्जियां और फल भी महंगे दामों फरोख्त। सोलर बिजली की पैदावार 2000 मेगावाट से तजावुज कर गई। नेट मीटरिंग के तहत बिजली की पैदावार में रिकॉर्ड इजाफा। डिस्को रीजन में 1,35,837 नेट मीटरिंग कनेक्शंस नस्ब हो चुके। 9 फरवरी से कबल मौसूल होने वाली 1,204 ज़ेर-ए-इल्तवा नेट मीटरिंग दरखास्तें PITC पोर्टल पर मुंतकिल। सूरज फिर आग बगोला हो गया। शहर का मौसम गर्म और खुश्क। तेज किरणों ने माहौल गर्मा दिया। गर्मी की शिद्दत बढ़ गई। शहर का दर्जा हरारत 39 डिग्री तक रिकॉर्ड। 40 तक जाने का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश का कोई इम्कान नहीं। लाहौर आलूदा शहरों में चौथे नंबर पर आ गया। शरह 107 रिकॉर्ड। महकमा खजाना ने रूडा की माली कारकर्दगी पर संगीन एतराज़ात उठा दिए। रूडा को 150 अरब की ग्रांट नहीं मिलेगी। तजवीज़ मुस्तरद। 20 अरब कर्ज देने की मंजूरी। 10 अरब रवा साल और 10 अरब आइंदा साल जारी होंगे। रूडा को पहले दिया गया 5 अरब का कर्ज ताहाल वापस न हो सका। महकमा खजाना का इंकशाफ। आमदन, अखराजात और कर्ज वापसी का प्लान मांग लिया। टोकन नादहिंदगान के लिए बुरी खबर। 8.5 लाख गाड़ियां सिस्टम में ब्लॉक। रजिस्ट्रेशन मअतल। माली साल के आखिरी 7 रोज में टैक्स कलेक्शन के लिए डिफॉल्टर्स गाड़ियां बंद करने का हुक्म। 8.5 लाख गाड़ी मालिकान के जिम्मे। 9 अरब से ज्यादा की अदायगियां ज़ेर-ए-इल्तवा। पंजाब असम्बली का इजलास 3 घंटे 3 मिनट की ताखीर से शुरू। इजलास की सदारत स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान कर रहे हैं। बजट इजलास 2026-27 पर 5वें रोज भी बहस जारी रहेगी। जिना अस्पताल में ऑपरेशन के दौरान संगीन गफलत। गुर्दे का ऑपरेशन कराने आई मरीजा की बड़ी आंत निकाल डाली। ओकाड़ा की सुमेरा की लेप्रोस्कोपी में बड़ी आंत का बड़ा हिस्सा नाकारा गुर्दा समझकर काट दिया। संगीन गफलत का इल्म होने पर जनरल सर्जन्स ने लेप्रोटमी करके मरीजा की जिंदगी बचाई। स्कूलों के लिए जारी फंड्स में करोड़ों के घपले। DDO से माली इख्तियारात वापस ले लिए गए। माली इख्तियारात 15,000 स्कूलों को सौंप दिए गए। असातिज़ा की तनख्वाहों और दीगर बजट अब स्कूलों के अकाउंट में मुंतकिल होगा। फंड्स के लिए स्कूल सरबराहान को दफातर के चक्कर नहीं लगाना पड़ेंगे। नए तालीमी साल का आगाज मगर एकेडमिक कैलेंडर न बन सका। वज़ीर तालीम ने मुतादिद बार एकेडमिक कैलेंडर की तैयारी का ऐलान किया। तालीमी सरगर्मियां साल में कम अज कम 210 रोज जारी रहनी चाहिए। प्राइवेट स्कूलों का मौसमी हालात के मुताबिक तलाक करने का मुतालबा। एकेडमिक कैलेंडर को जल्द अज जल्द हतमी शक्ल देने पर जोर। डिफेंस रोड नज़ वापटा कॉलोनी का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बंद। शदीद गर्मी में शहरी साफ पानी पीने से महरूम। आलूदा पानी के इस्तेमाल से बीमारियों का खतरा बढ़ गया। मुतादिद शिकायत के बावजूद फिल्ट्रेशन प्लांट फाल न हो सका। शहरियों का प्लांट की फौरी बहाली का मुतालबा। CCD का मुबैना मुकाबला 2 डाकू हलाक 3 फरार। डाकू शहरों से लूट मार कर रहे थे। CCD टीम को देखते ही डाकू ने फायरिंग कर दी। जवाबी फायरिंग से 2 डाकू हलाक 3 फरार हो गए। हलाक डाकू रिकॉर्ड याफ्ता और मुतादिद थानों को मतलूब थे। तफ्तीशी थाने में मुल्जिम के हक में लिखता है। अदालत आकर मुद्दई के हक में बोलना शुरू कर देता है। तफ्तीश करना तफ्तीशी का हक है, लेकिन जो काम करते हैं उस पर तो रुक जाएं। जस्टिस तारिक नदीम के रिमार्क्स। अदालत का CCPO की रिपोर्ट पर इत्मीनान का इजहार। अदालत ने दरख्वास्त वापस लेने पर खारिज कर दी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में मुकदमात का ट्रायल। यास्मीन राशिद और मर्जिमा की जमानत की दरखास्तों पर समाअत। मुल्जिमान के वकला ने जमानतों पर दलाल के लिए मोहलत तलब की। मुल्जिमान के वकला दलाल के लिए पेश नहीं हुए। समाअत 2 जुलाई तक मुलतवी। बिजली बिलों में कैपेसिटी चार्जेस की वसूली। जस्टिस खालिद इसहाक ने समाअत से मुआज़रत कर ली। केस दूसरे बेंच में मुकर्रर करने की सिफारिश। बेंच ने केस की फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी।
نیپٹا، PPIB، CPPA اور وفاق کے خلاف اپیل دائر کی گئی۔ باغبانپورہ میں شہری کو قتل کرنے کا کیس ایڈیشنل سیشن جج شہزادی نجف نے رمان کو سزائے موت اور 5 لاکھ جرمانے کی سزا سناتی۔ ملزم کے خلاف پروسیکیوٹر ارم ریاض نے 17 گواہ قلم بند کروائے۔ باغبانپورہ پولیس نے 2023 میں مقدمہ درج کر کے چالان پیش کیا تھا۔ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی میں ٹھیکیداروں کے خلاف کرپشن کا مقدمہ، 4 ملزمان کی بعد از گرفتاری ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ۔ اینٹی کرپشن کورٹ کے جج جاوید اقبال بڑائش نے سماعت کی۔ ملزمان پر 1 ارب سے زائد کی کرپشن کا الزام ہے۔ 15 ملین قرض لینے کا 16 سال پرانا کیس، بینک جرائم کورٹ نے نجی بینک کے 3 ملازمین کو بری کر دیا۔ بینک ملزمان پر الزامات ثابت نہ کر سکا۔ 15 ملین کی رقم جعلی پراپرٹی رہن رکھ کر لینے کا الزام بھی ثابت نہ ہوا۔ ملزمان کے خلاف 2011 میں مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ LD ایونیو ہنی ٹریپ سکینڈل، 3 خاتون سمیت 7 ملزمان کے خلاف سماعت۔ ملزمان کی بریت کی درخواست پر فیصلہ محفوظ۔ عدالت نے فیصلے کے لیے کارروائی 3 جولائی تک ملتوی کر دی۔ مدعی مقدمہ وقار خان اپنے بیان سے منحرف ہو چکا۔ اراکین پنجاب اسمبلی کو پڑھانے کی تیاری، پارلیمنٹری اسٹڈیز اینڈ ریسرچ انسٹیٹیوٹ بنانے کا فیصلہ۔ اراکین کو باقاعدہ پارلیمانی قواعد و ضوابط سکھائے جائیں گے۔ ہر کوئی داخلہ نہیں لے سکے گا۔ بجٹ 2026-27 میں 6 کروڑ روپے مختص، منصوبے کا کل تخمینہ 1 ارب 37 کروڑ روپے سے زائد لگایا گیا۔ جعلی رسید نہیں، اصل ٹیکس چوروں اور ٹیکس فراڈیوں کے گرد گھیرا تن۔ میرج ہالز، فوڈ چینز، کاروبار سے فارم ہاؤسز تک کا حساب ہوگا۔ جعلی رسیدیں دینے اور سیلز چھپانے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اہم میٹنگ، مریم نواز نے کہا کہ دنیا کیش سے ڈیجیٹل پر جا سکتی ہے تو پاکستان کیوں نہیں؟ ٹیکس چوری پر زیرو ٹالرنس، کیمرے کی آنکھ بھی دیکھے گی۔ محکمہ داخلہ میں کابینہ کمیٹی برائے امن و امان کا 55واں اجلاس، چیئرمین کابینہ کمیٹی خواجہ سلمان رفیق آج، کو چیئرمین بلال یاسین کی شرکت، صوبائی وزیر چودھری شافی حسین کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت۔ سیکرٹری داخلہ نے صوبہ بھر کے امن و امان کی تازہ صورتحال بارے بریفنگ دی۔ کابینہ کمیٹی نے صوبہ بھر کے امن و امان کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ریسکیو کے لیے 80 ملین روپے سے زائد کے جدید سامان کی خریداری کی منظوری۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیع کی زیر صدارت اجلاس، محرم روٹس میں آنے والی سائٹس پر کام میں تعطل کا جائزہ۔ بولے زیر زمین سٹوریج ٹینکس اور 27 ڈرینز کی تعمیر آخری مراحل میں پہنچ گئی۔ مجموعی طور پر 51 شہروں میں ترقیاتی اسکیمیں شروع ہو چکی ہیں۔ کیپٹل مارکیٹ پر سرمایہ کاروں اور کمپنیز کا اعتماد مستحکم، پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر LSS فیز 2 کی پبلک آفرنگ کی منظوری۔ SECB نے 4ویں ابتدائی عوامی پیشکش کی منظوری جاری کر دی۔ ادارہ جاتی سرمایہ کاری کے لیے 1 کروڑ 80 لاکھ شیئرز مختص۔ علماء کے وفد کا محکمہ داخلہ کے مرکزی کنٹرول روم کا دورہ، سیکرٹری داخلہ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی سے ملاقات، محرم الحرام کی سیکورٹی کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ وفد کی قیادت چیئرمین مرکزی رویت حلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد نے کی۔ AGHS وفد کی ویمن پروٹیکشن اتھارٹی آف اسلام ٹی جی ڈاکٹر لبنہ نذیر سے ملاقات، خواتین کو مفت قانونی معاونت کی فراہمی مزید مؤثر بنانے پر اتفاق۔ ڈی جی نے کہا خواتین کے لیے شراکت دار اداروں کے ساتھ تعاون مضبوط بنایا جائے گا۔ پنجاب حکومت نے متعدد افسران کے تبادلے کر دیے۔ معدول ایڈیشنل سیکرٹری محکمہ خزانہ لکھائے، کمل صاحب محکمہ ویمن ڈیولپمنٹ، عریب احمد خزانہ اور منیرہ فاطمہ ڈپٹی سیکرٹری محکمہ ایکسائز مقرر، رانا سلیم احمد ممبر PND آف 4 اور احمد ایاز اسسٹنٹ چیف تعینات، سمیرہ ربانی OST قرار، نوٹیفیکیشن جاری۔ منشیات کے خلاف عالمی دن کے مناسبت سے تقریب، کمانڈر اینٹی نارکوٹکس فورس پنجاب بریگیڈیئر سکندر حیات کی خصوصی شرکت۔ کنسلٹنٹ انسداد منشیات مہم ذوالفقار حسین کا اظہار خیال۔ بریگیڈیئر سکندر حیات نے کہا منشیات بڑا مسئلہ ہے، سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔
تاجروں کی تسلیل اور بھاری جرمانے ناقابل قبول، مرکزی مسلم لیگ کا پیرا فورس کی مبینہ زیادتیوں کے خلاف اجلاس، شاہ عالم، رنگ محل، ہال روڈ، موتی بازار کے صدور کی شرکت۔ مقررین نے کہا تاجروں کو ہراساں کرنا فوری بند اور پیرا فورس کے اختیارات کا سر نو جائزہ لیا جائے۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران کی اینٹی کرائم میٹنگ، ایس ایس پی آپریشنز، ایس پی سول لائنز کی شرکت۔ محرم الحرام کی سیکیورٹی رواں ماہ کے دوران انسدادی جرائم کارروائیوں کا جائزہ لیا، ایس ایچ او شالیمار گجرپورہ کو اپنے اپنے علاقوں میں کرائم کنٹرول کرنے کی ہدایت۔ لاہور کی 3 جامعات سمیت 44 یونیورسٹیز کے کمپیوٹنگ پروگرام معطل، یو ای ٹی، لیڈز اور گرین انٹرنیشنل یونیورسٹی کا نام شامل۔ متعلقہ یونیورسٹیاں کمپیوٹنگ ڈگری پروگرام میں داخلے نہیں کر سکیں گی۔ معیاری تعلیم کے جائزے کے لیے داخلوں پر پابندی عائد کی گئی۔ اور دوستانہ کرکٹ، اپولو اسپورٹس کلب اور گولڈن سٹار کلب کی ٹیمیں آمنے سامنے۔ گولڈن سٹار کلب کا ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ، گولڈن سٹار کلب نے 4 وکٹوں کے نقصان پر 170 رنز بنا لیے۔